बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, पहले तो ये माजरत के ये वीडियो जो है ना मैं 15-20 दिन के बाद बना रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा मसरूफ़ रहा हूँ। इससे पहले उर्दू अदब की तारीखों की जो वीडियोस हैं वो मेरे चैनल पर अपलोड हो चुकी हैं, आप उनसे इस्तेफादा कर सकते हैं। तो आज जो है मैं आपके लिए तारीख लेकर आया हूँ, वो तारीख सैयद अहमद बरेलवी है। सैयद अहमद बरेली के बारे में पढ़ते हैं। सैयद अहमद शहीद बरेली के फ़िक्र अमल का धारा हज़रत शाह वलीउल्लाह के सरचश्मा फ़िक्र से फूटता है। अच्छा, अहम सवाल जो हैं, जो अहम जो निकात हैं, पॉइंट है, वो आपसे मैं शेयर करूँगा, जिनको मैंने अंडरलाइन किया हुआ है, तो बाकी आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। हिंदुस्तान में इस्लाम जिन खतरात से दो चार था, इनके खिलाफ अव्वलीन आवाज़ शाह वलीउल्लाह ने उठाई। तो किसने उठाई थी? शाह वलीउल्लाह ने। तो इस पेज पर जो है यही कुछ था। तो चलते हैं अगले सफ़े की तरफ। तो अगले सफ़े के इख्तिताम पर जो है वो है, शाह वलीउल्लाह ने इन इनकलाबी नज़रियात की तौसीक कुरान मजीद से की और इनका रोए सुखन चूँकि आम लोगों की तरफ था, इसलिए कुरान मजीद का तर्जुमा फ़ारसी ज़बान में किया। इससे कबल कुरान मजीद का कोई तर्जुमा दस्तयाब नहीं था, इसलिए इस इनकलाबी इक़दाम की शदीद तरीन मुखालफत हुई। ताहम इसे इतनी कामयाबी हुई कि इनके बेटे शाह अब्दुल कादिर ने कुरान मजीद का बामुहावरा उर्दू में ढाल कर तर्जुमा किया और इसकी बुनियादी तलीमात घर घर पहुँचा दी। हज़रत शाह वलीउल्लाह को एहसास था कि मुसलमानों की सल्तनत का ज़वाल जो है मुआशरती निज़ाम की फरसुदगी और का नतीजा है। तो इस सफ़े पर यही कुछ अहम सवाल हैं, इसके नीचे नहीं है। फ़िरका वाराना आवेज़िश तबाह कुन साबित हो रही थी, चुनांचे इस आवेज़िश को ख़त्म करने के लिए उन्होंने अहले तशय्युअ के खिलाफ सुन्नी फ़िरका के गलत अक़ायद की इस्लाह की और वहदतुल वजूद और वहदतुश शुहूद के निज़ाई मसले को लफ्ज़ व मैनी का फेर करार दिया और यूं दोनों नुक्ता है नज़र में मफामत पैदा कर दी। चलिए जी, इससे अगले सफ़े पर चलते हैं। तो अगले सफ़े के ये देखें जी, इधर जो है ये जो है ना निकात मैंने अंडरलाइन किए हैं। तो वहाबियों ने जिनका जोश उनके इल्म की बानिस्बत बहुत ज़्यादा था, इस असूल से कि हिंदुस्तान दारुल हर्ब है, यानी कि मैदान जंग है, ये नतीजा खस किया कि हिंदुस्तान के हाकिमों के खिलाफ जिहाद फ़र्ज है। इस्लामी हुकूमत के क़याम और मुसलमानों को मुत्तहद करने में शाह अब्दुल अजीज़ के इस फतवा ने एसासी खिदमात सर अंजाम दी और सैयद अहमद शहीद की तारीख में राय आमा हमवार करने और लोगों की तारीख का हम नवा बनाने में अहम तरीन किरदार अदा किया। तरीके सर सैयद की इब्तदाई तरतीब व तंजीम में शाह अब्दुल अजीज़ ने दो जावियों से अहम हिस्सा लिया। अव्वल, उन्होंने अपने वालिद मुकर्रम के नक्श कदम पर चलते हुए मुसलमानों के अक़ायद दुरुस्त करने की कोशिश की। दोम यह है कि उन्होंने अपने रिश्तेदारों और रुफ़क़ा को इस दावत इनकलाब का नकीब बना दिया। चुनांचे जिहाद के लिए जो मरकज़ी अंजुमन बनी, इसके अरकान शाह इस्माइल शहीद, सैयद अहमद शहीद, मौलवी अब्दुल हई और शाह मोहम्मद इसहाक थे। लेकिन जिहाद की इमारत हज़रत सैयद अहमद शहीद को अता की कि अफ़गानों में एक सैयद की इमारत जल्द की मकबूल हो सकती थी। इस सफ़े के इख्तिताम पर चलते हैं। इधर सैयद अहमद की ज़िंदगी का ये दौर तहरीक के लिए क्या था जी? मुतफ़क्कीन और कारकन जमा करने का दौर था। चनाचे उन्होंने अंदरून मुल्क मुख्तलिफ मकामात का दौरा किया, फिर सफ़र हज का इरादा किया तो मगरबी साहिल से आज़े में सफ़र होने के बजाय कलकत्ता के रास्ते बैतुल हराम गए और वापसी पर भी यही रास्ता इख्तियार किया। सरज़मीन हिजाज में मुसलमान ममालिक के कई उलमा इनके हल्का बैत में शामिल हुए और वतन वापस आए तो शाह अब्दुल अजीज फौत हो चुके थे। ताहम सैयद अहमद ने जिहाद की जो है ये अगले तैयारी जो है वो शुरू कर दी और 500 जानसारों को दस्ता लेकर दरा बुलान, कंधार और काबिल के रास्ते पिशावर की तरफ चल पड़े और हस्ब कायदा शरीयत रंजीत सिंह के खिलाफ जो है ऐलान जंग कर दिया। सैयद अहमद शहीद का मुहारबा अजीम इनकी सियासी हिकमत अमली का मज़हर है, ताहम उनके तमाम अंदाजे दुरुस्त साबित नहीं हुए और उन्हें सबसे ज़्यादा ज़िक्र पेशावर के मकामी सरदार यार मोहम्मद खान ने
پہنچائی جو در پردہ سکھ حکمرانوں کے ساتھ مل گیا تھا۔ آگے چلیں۔ سید احمد بریلوی کی شہادت کے بعد اس تحریک میں جو ولولہ نظر آئے، اس کی وجہ یہ ہے کہ میدان جنگ میں ان کی لاش نہ مل سکی۔ ان کے بارے میں مشہور ہو گیا کہ وہ اپنی کرامات سے جو ہے غائب ہو گئے ہیں اور مناسب وقت پر دوبارہ ظہور ہوں گے۔ چلیں آگے نیچے۔ فتح پنجاب کے بعد جب انگریز سکھوں کی عملداری پر قابض ہو گئے تو اس تحریک کا رخ انگریز سرکار کی طرف پھیر گیا اور انہیں مجاہدین کی سرکوبی کے لیے 2 یورپی اور 6 دیسی رسالے بھیجنے پڑے۔ ان لڑائیوں کا اثری شاہد ڈبلیو ہنٹر جو تسلیم کرتا ہے کہ جو آفت سید احمد سکھوں کے سر پر لایا تھا وہ ناگوار ورثہ اب انگریزوں کو ملا کہ 3 دفعہ مہنگی لڑائیاں لڑنا پڑیں مگر خطرہ پھر بھی قائم رہا۔ چنانچہ اندرون ملک اس تحریک کے حامی کو چن چن کر گرفتار کیا اور پٹنہ میں محلہ صادق پور کو جہاں اس تحریک کا ایک مرکز تھا اس کو مسمار کر دیا۔ بنگال میں مولوی شریعت اللہ کی فریضی تحریک بھی اسی مسلک سے متاثر تھی۔ چنانچہ اس تحریک نے اپنا الگ سیغہ انصاف قائم کیا اور اسلام کے فرائض کی بجا آوری کو عملی سطح پر نافذ کرنے کی کوشش کی۔ سید احمد شہید کے ایک اور پیروکار میر نثار علی عرف تیتو میر نے اس تحریک کو نام دیا، 24 پرگنہ کے اضلاع میں زندہ کیا اور بالآخر انگریزی حکومت کے ساتھ ایک محاربے میں وہ شہید ہو گئے۔ تحریک سید احمد بریلوی مسلمانوں کی عزم رفتہ کو واپس لانے اور نظام اسلامی کو بحال کرنے کی فعال تحریک تھی۔ کس کو جی؟ مسلمانوں کی عزم رفتہ کو واپس لانے اور نظام اسلامی کو بحال کرنے کی فعال تحریک تھی۔ اس کی دعوت فکر میں چونکہ اجتماعیت کا عنصر تھا اس لیے تحریک کا پیغام عوام تک پہنچانے کے لیے قائدین نے مقبول عام لہجہ اختیار کیا۔ شاہ عبد العزیز، شاہ عبد القادر، شاہ رفیع الدین کے زمانے میں جب اردو عوام کی زبان بن گئی تو بیشتر کتابیں اس زبان میں تصنیف کی گئیں۔ قرآن مجید کے اردو تراجم کا مقصد بھی یہی تھا کہ عوام کتاب الہی کے مفاہیم تک براہ راست رسائی حاصل کریں۔ چنانچہ ان تراجم کی مدد سے دہلی کے لوگ شاہ عبد العزیز کے وعظ سے پوری طرح مفید ہوتے گئے۔ شاہ اسماعیل شہید نے اپنی کتاب رد الاشراق، کیا ہے جی؟ رد الاشراق کا ترجمہ تقویت الایمان کے نام سے کیا۔ مولانا محمد اسحاق نے حدیث کی کتاب مشکوات کا ترجمہ اردو میں کیا۔ مشکوات، ٹھیک ہے لفظ ہے مشکوات۔ اور شاہ عبد القادر نے موضوع القرآن میں تشریحی تبدیلی مرتب کی۔ تحریک کے مجاہدین میں سے مولانا محمد جعفر تھانیسری 3 کتابوں کے مصنف ہیں۔ اچھا، مولانا جعفر تھانیسری جو ہے ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے اردو کی پہلی آپ بیتی لکھی جس کا نام تھا کالا پانی۔ تو 3 کتابیں کون سی؟ تاریخ عجیب، جزائر انڈیمان کی تاریخ ہے، کالا پانی میں انہوں نے اپنی خود نوشت لکھی ہے، اور سوانح عجیبہ میں تحریک کے قید اور ان کے خلاف کے حالات ان کے مکتوب جو ہیں وہ جمع کیے ہیں۔ تو آج کی جو تاریخ ہے سید احمد کی شہید کی تاریخ، اس کا آخری صفحہ ہے، آخری صفحے پر چلتے ہیں جی۔ اس تحریک کے شعراء میں سے حکیم مومن خان مومن اور اس تحریک سے متاثر تھے اور سید احمد بریلوی کے پرجوش مرید تھے اور آخر عمر تک عقائد میں انہی کے پیروکار سمیلنے رہے۔ مومن نے مصنوعی جہادیہ اس وقت لکھی جب حضرت سید احمد سکھوں سے جہاد کر رہے تھے۔ مومن کی مصنوعی میں جہاد کی تلقین اور کفار کی حکومت ختم کرنے کی آرزو ہی نظر نہیں آتی بلکہ اس میں شہادت کا سچا جذبہ بھی موجود ہے، اور سید احمد بریلوی کو امام زمانہ کہہ کر ان کے لیے جان سپاری کا ولولہ بھی پیدا کرتے ہیں۔ سید احمد شہید کی تحریک نے مذہب، معاشرت اور ادب تینوں کو متاثر کیا اور اخلاقی زاویے کو معاشرتی سطح پر اور جذباتی زاویے کو مذہبی سطح پر پروان چڑھانے کی کوشش کی۔ اس تحریک کو فکری توانائی شاہ ولی اللہ سے حاصل ہوئی اور اثار و عمل کی قوت سید احمد بریلوی اور شاہ اسماعیل سے ملی۔ سید احمد بریلوی کی خطوط اور ملفوظات شاہ اسماعیل کی تصنیفات میں شاہ ولی اللہ اور ان کے فرزندان جمیل کی آواز صاف سنائی دیتی ہے۔ یہی وجہ کہ سید ابو الاعلیٰ مودودی نے سید احمد بریلوی اور شاہ اسماعیل شہید کو روحانی اور معنوی طور پر ایک ہی وجود تسلیم کیا۔
تاہم اس وجود متحد کو مستقل بذات مجدد نہیں سمجھتے، شاہ ولی اللہ کی تجدید کا تتمہ خیال کرتے ہیں۔ بالفاظ دیگر، سید احمد بریلوی کی تحریک نے شاہ ولی اللہ کے سیاسی اور عمرانی افکار کو عمل صالح اور جہاد اکبر سے تکمیل کی منزل تک پہنچا دیا تھا، اور اس سرچشمے سے 20ویں سوتے پھوٹے جن سے برصغیر کی ذہنی اور فکری آبیاری کا سلسلہ ابھی تک جاری ہے۔ یہی وجہ کہ ہندوستان میں فکر و عمل کی تاریخ اس تاریخ کے تجزیے کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتی۔ تو میں نے اپنی طرف سے حتی الوسع کوشش کی ہے کہ اہم ترین جو ہے یہ اس تاریخ کے جو اہم ترین جو انسیڈنٹ ہیں، اہم ترین جو واقعات ہیں، وہ آپ سے شیئر کروں، آپ تک پہنچاؤں۔ تو ہو سکتا ہے کہ مجھ سے کوئی کمی کوتاہی ہو گئی، تو آپ تمام جو ہیں جو مجھے سن رہے ہیں، تو اس بارے مجھے کمنٹ میں اپنے کمنٹ میں آ کر جو ہے وہ اپنی آراء کا اظہار کریں۔ تو آج کے لیے یہ تاریخ جو ہے یہ ختم ہوئی، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ کل جو ہے آپ کے لیے اگلی تاریخ جو ہے وہ لے کر آؤں گا، تو آج کے لیے اتنا کافی۔ خدا حافظ۔